बिजलाई साहब हैं जिन्होंने लगभग 700 अफराद को गैर कानूनी तौर पे भर्ती किया है। ये उनका एक सोचा समझा मंसूबा था जिसके तहत जब कोई भी रुकने असेंबली वोट कास्ट करने के लिए गया और काउंटर फॉइल पर दस्तखत किए तो उस काउंटर फॉइल पर जो सीरियल नंबर दर्ज था, बैलेट पेपर पर भी वही सीरियल नंबर दर्ज था। तो ये इलेक्शन शफाफ नहीं हुआ। ये इलेक्शन आइन की खिलाफ वर्जी हुई है इस इलेक्शन के दौरान। और हमारी लाहौर हाई कोर्ट से जो इस्तदा है वो बिल्कुल प्लेन एंड सिंपल है कि क्योंकि ये इलेक्शन आइन के आर्टिकल 226 की खिलाफ वर्जी करते हुए हुआ है, इसको कुलअदम करार दिया जाए और री पोलिंग का और नए इंतखाब के ऑर्डर जारी किए जाएं। अब सुप्रीम कोर्ट के माजी के जो फैसले हैं उसमें यह बात दर्ज है कि खुफिया राय शुमारी आइन के तहत लाजिम है। कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जिसके तहत खुफिया राय शुमारी जो है उसकी कुछ एक्सेप्शंस लॉ के अंदर दी हुई हैं। यानी अगर कोई शख्स, उसकी बिनाई नहीं है, कोई विजुअली इंपेयर्ड शख्स है, उसको सहूलत दी जा सकती है कि कोई और उसके साथ वोट कास्ट कर सके। मगर इस तरह के इलेक्शन में जब ऐसी कोई सूरत नहीं है एक्सेप्शन वाली और शफाफ इलेक्शन कराना मकसूद है, तो ये बैलेट पेपर पे और काउंटर फॉइल पे सीरियल नंबर दर्ज करके खुली धांधली की गई है। और ये इलेक्शन जो है ये गैर आईनी इलेक्शन हुआ है, गैर कानूनी इलेक्शन हुआ है और इसको स्ट्राइक डाउन किया जाए। और देखिए, ये जो पंजाब के अंदर एक जुडिशियल ऑर्डर के तहत 25 वोट माइनस करके एक वजीर आला को हटाया गया और एक वजीर आला को 10 वोट दे के वजीर आला इंस्टॉल किया गया, ये बहुत बड़ा एनआरओ है उस शख्स के लिए जो कहता है कि इतनी सी थोड़ी सी मनी लॉन्ड्रिंग ही तो की है, डाका तो नहीं डाला, चोरी तो नहीं की है, इतनी सी मनी लॉन्ड्रिंग ही तो की है। तो उसकी मनी लॉन्ड्रिंग भी हो और वो इतराफ भी करे तो वो इतनी सी मनी लॉन्ड्रिंग है। वो 5 कैरेट की अंगूठी भी मांगे फाइलें साइन करने के एवज तो वो भी जायज है। वो जब तक अपनी फॉरेन फंडिंग का जवाब नहीं देता, और वो जो फॉरेन फंडिंग है 7 साल से ज़ेरे इल्तवा है। और इनकी दीदा दलेरी देखें कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का जो अपॉइंटमेंट है तमाम सियासी जमातों ने कंसेंसस के साथ की और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के तजवीज कुनिंदा तहरीक इंसाफ के परवेज खटक थे। आज ये असेंबलियों में करारदादे लेकर आ रहे हैं क्योंकि इनको डस्का का फैसला हजम नहीं हुआ। ये मैच फिक्स करना चाहते थे, जैसे इनको मैच फिक्स करने की आदत है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी इनके साथ मैच फिक्स करे। अब जब वो कानून और इंसाफ के तहत चल रहे हैं तो ये हर दूसरे दिन उन पर हमलावर होते हैं और रोज उनके खिलाफ कोई ना कोई या बयान आता है या करारदाद आती है। तो कहां पे आपकी मनी लॉन्ड्रिंग एक तरफ, आपकी 5-5 कैरेट डायमंड की अंगूठियां एक तरफ, गोगी और उसके खावंद की पंजाब की करप्शन एक तरफ, मगर फॉरेन फंडिंग का आपको हिसाब देना होगा। कोई बैनुल अक़वामी साजिश के बयानी के पीछे आप नहीं छुप सकेंगे। कोई मजहबी टच दे के कि मजहबी टच दे दो इसको, गद्दारी का फतवा लगा दो इस पे, कोई गद्दारी, कोई मजहबी टच, कोई बैनुल अक़वामी साजिश का बयानिया फॉरेन फंडिंग का जवाब नहीं है। अरबों रुपया बैरी सी स्नैप्स कौन है ये आपको बताना होगा कि वो अमेरिका का एक यहूदी शहरी है जिससे आपने अपनी पार्टी के लिए फंडिंग ली। इंडिया इजराइल से फंडिंग क्यों आपको आई? और हमें कहते थे रसीदें निकालो, तो फितना खान नियाजी अब आपने रसीदें देनी हैं। और हम ये मुतालबा रखते हैं कि फॉरेन फंडिंग का फैसला फिलफौर सुनाया जाए, क्योंकि जो ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए गए हैं, पहले स्टे ऑर्डर लिए गए हाई कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट से, फिर इस्तदा की गई कि इसको सीगा राज में रखा जाए। ये 7-8 साल का मामला अब मंतकी अंजाम को पहुंचा है और वो
ابراج گروپ، عارف نقوی، ووٹون کرکٹ کلب، جس کے تحت آپ نے منی لانڈرنگ کی ہے. آپ نے کوئی منی ٹریل نہیں دی. جو ملازموں کے نام پر اکاؤنٹ ہیں آپ کے باورچیوں کے، نائب کاسٹوں کے، وہ اس کے علاوہ ہیں. تو عمران نیازی صاحب اتنی سی منی لانڈرنگ نہیں ہے. آپ کریں تو بلیٹنٹ وائلیشن آف کانسٹیٹیوشن اور لا کریں. ہم پچھلے 4 سال سے عدالتوں میں کھڑے ہیں، ایک پائی کی منی لانڈرنگ ثابت نہیں ہو سکی. کہاں ہے شہزاد اکبر؟ بلائیں ٹی وی پر اس کو، مناظرہ کرنے کو تیار ہیں کہ میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف، ان کے خلاف ایک پائی کی کرپشن ثابت نہیں ہو سکی. اقامے پہ نکالا اور شہباز شریف صاحب پچھلے 4.5 سال سے عدالت کے روبرو کھڑے ہیں. ایک پائی کی کرپشن منی لانڈرنگ ثابت نہیں ہو سکی. ہائر کورٹس کے فیصلے موجود ہیں، مگر اب آپ کی جواب دہی کی باری ہے. جو آپ نے بیرون ملک سے بیرونی سازش کے تحت پیسے لیے ہیں، نہ اس کی منی ٹریل ہے، نہ اس کے استعمال کے حوالے سے آپ کے پاس جواز ہے. یہ پولیٹیکل پارٹی آپ کی، اس کو تو بین ہونا چاہیے. اس پہ تو پابندی لگنی چاہیے کہ ممنوعہ فنڈنگ لیں اور غیر قانونی منی لانڈرنگ کرے اور اس کا جواب بھی نہ دے. تو یہ عارف نقوی کے ساتھ جو آپ کے تانے بانے ملے ہیں، وہ تو باہر کے ملک میں بھی سزا یافتہ ہے، کنوکٹڈ فیلن ہے. تو آپ یہاں پہ بیٹھ کے اس کا دفاع کرتے ہیں. فتنہ خان نیازی صاحب، کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، مگر کیا کریں، نہ آپ کو شرم آتی ہے نہ آپ کو حیا آتی ہے. اب اتنی سی منی لانڈرنگ، 5 کیرٹ کی ڈائمنڈ کی انگوٹھیاں، فرا گوگی کے اربوں روپے، ان کا جواب چلیں جب ہوگا سو ہوگا. مگر فورن فنڈنگ کے اندر آپ جو مرضی کر لیں، آپ کو جواب دینا ہوگا کہ جو اربوں روپیہ ممنوعہ فنڈنگ آپ نے لی ہے، اس کا جواب آپ کو دینا ہوگا. اور میری الیکشن کمیشن سے استدعا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں واحد کیس میاں نواز شریف کا ہے جو روزانہ کی بنیادوں پر چلا، جو ٹرائل ڈے ٹو ڈے بیسس پر ہوا. تو یہ ایک طرف وہ کیس ہے اور ایک طرف یہ کیس ہے جو 7 سال سے اوپر ہو گئے ہیں. تو فتنہ خان، جواب دہی بھی ضروری ہے، اور اتنی نہیں، وہ اتنی منی لانڈرنگ ہے جس کا جواب دینا ہوگا. اپنا پیمانہ تو ٹھیک کر لو، مانا کہ انصاف کا ترازو، کیونکہ آپ کا پلڑا جھک جاتا ہے تو اس نے آپ کا ذہن کا توازن بھی تھوڑا سا متاثر کیا ہے. کیونکہ چودھری شجاعت کا لیٹر وہ ادھر آ گیا اور آپ کا لیٹر ادھر آ گیا، تو آپ کی عادات خراب ہو چکی ہیں. مگر اپنا پیمانہ ٹھیک کرو. یہ اتنی سی منی لانڈرنگ نہیں، اتنی سی منی لانڈرنگ ہے جس کی جواب دہی بھی ضروری ہے اور اس کی سزا بھی انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے فضل سے آپ کو بھگتنا ہوگی. ملک احمد خان صاحب مزید اس پہ بات کریں. ملک صاحب پہلے بات کریں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں 3 سوال بڑے ضروری ہیں. پہلا، آئین کے اندر یہ درج ہے کہ جو چیزیں جس طریقہ کار سے ہونی ہیں، تھنگز آٹ ٹو بی ڈن ان اے مینر، جو اس کے اندر لکھی گئی ہیں، اگر اس سے ہٹ کے ہوں گی تو پھر وہ غلط ہوں گی، کالعدم ہوں گی. تو یہ جو اسپیکر کا الیکشن ہے، یہ آئین کا منشا یہ ہے آرٹیکل 226 کی کہ یہ الیکشن سیکرٹ بیلٹ سے ہوں گے. اور اگر وہ سیکریسی کسی طرح سے بریچ ہوتی ہے تو یہ نہ صرف آرٹیکل 189 190 کی خلاف ورزی ہے، یہ آرٹیکل 226 جو کہ سیکرٹ بیلٹ ڈیمانڈ کرتا ہے، یہ اس کی بھی خلاف ورزی ہے. سو اس وقت جو مسئلہ اس وقت درپیش ہے جس وجہ سے ہم عدالت کے سامنے ہیں، وہ یہ ہے کہ یہ سیکرٹ بیلٹ، اس کی سیکریسی کو بریچ کرنا کانسٹیٹیوشنل مینڈیٹ کے خلاف ہے. اور پروونشل اسمبلی پنجاب کے اندر یہ جو الیکشنز ہوئے ہیں، یہ ان کو کالعدم قرار دیا جانا چاہیے. دوسرا معاملہ جو بڑا امپورٹنٹ ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ آج تک یہ بحث رہی ہے کہ یہ سیکرٹ بیلٹ ہو یا کیسے ہو. تو پریزیڈنشل ریفرنس جو تھا، جب سینٹ کے الیکشنز کے موقع پہ وہ پریزیڈنشل ریفرنس ڈالا گیا تو اس میں یہ اصول طے کر دیا گیا تھا کہ اگر کل کلا کسی موقع پر کوئی ایسی ایلیگیشن آتی ہے کہ کوئی ایسے ووٹس جن کے اندر کوئی میل پریکٹسز ہوئی ہیں اور سیکریسی بریچ ہو، یعنی سیکریسی کو سیکروسینٹ جانا گیا، اس کو مقدم جانا گیا اور اس کو پہلے تحفظ دیا گیا اور پھر یہ کہا گیا
عرض کرتے ہوئے کہ اگر کوئی ایسی پریکٹسز ہوتی ہیں جو کہ قانون اور آئین کی نظر میں درست نہیں ہیں, جو اخلاقی طور پہ درست نہیں ہیں, تو ان کو جانچنے کے لیے کوئی پیمانہ جو ہے وہ ترتیب دیا جا سکتا ہے. تو اس اعتبار سے سپریم کورٹ پہلے واضح طور پہ کہہ چکی ہے, پریزیڈنشیل الیکشن جو پریزیڈنشیل ریفرنس تھا سینٹ الیکشنز کے ٹائم پہ, تب یہ اصول, تو اٹس اے ویری سمپل ABC کیس, یہ الیکشنز غلط ہوئے ہیں, یہ کالعدم انشاءاللہ ہوں گے, اور اسی ایک نقطے پر کہ اس میں سیکریسی بھی وائلیٹ ہوئی ہے اینڈ مینی ادر آرٹیکلز آف دا کانسٹیٹیوشن, ان سب کی دھجیاں بکھیری ہوئی ہیں. اب عمران خان صاحب کے نزدیک معاملہ کیا ہے کہ وہ بنیادی طور پہ اس وقت بینیفیشری ہیں اس ایک پوزیشن کے جو ایک غلط تشریح کی وجہ سے ہوئی, اور غلط تشریح بعض اوقات ہو جاتی ہے, تھنگز ڈن ان گڈ انٹینشن آلسو could be put wrong, لیکن یہ کبھی غلط تشریح دو مواقع پر ایک ہی شخص کو بینیفٹ دیں, یہ نہیں ہو سکتا. اب یا تو وہ بھی جو تشریح تھی پہلی اس کا بھی فائدہ ملے تو تحریک انصاف کے لوگوں کو ملے, جب 25 ووٹ ڈال دیے جائیں پھر ان ڈلے ہوئے ووٹوں کو کینسل کرنا دنیا کی کسی جورسڈکشن میں, نہ صرف کہ پاکستان میں کسی آئین اور قانون کے مطابق یا کسی بھی جورسڈکشن میں کاؤنٹڈ ووٹس کا جو ایک بڑی تاریخ ہے, ووٹس ایک عرصہ دراز کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں. اوور دا سینچریز آف بینگ کاسٹڈ ووٹس, ویسٹ کی آپ پریکٹسز دیکھ لیں, آپ انگلینڈ کی دیکھ لیں, اور ممالک کی دیکھ لیں, ان سب میں جو ووٹ ہے اس نے ایک سفر طے کیا ہے, اور ووٹ کی ایک انڈیپینڈنٹ کسی جگہ پر آپ اس کو اس طریقے سے ٹریٹ نہیں کر سکتے. ووٹ کی تو ایک اپنی ایک اہمیت ہے, اور اس اہمیت کا یہ تقاضا ہے کہ جو آپ اس کو جس طریقے سے اس نے یہ اس کو حاصل ہے, پروٹیکشنز حاصل ہیں, وہ رہنی چاہیے. سو نو بڈی ہیز دس رائٹ, نیدر دا ججز ہیز دس رائٹ کہ وہ ججز آنریبل چاہے سپریم کورٹ کے ہوں چاہے ہائی کورٹ کے ہوں کہ وہ ججز کو کاؤنٹ میں سے منہا کر دیں. اگر اس کی وجہ سے کوئی ناانصافی ایسی آتی ہے تو وہ دیٹ از سم تھنگ جو کہ ضرور دیکھنی چاہیے ان متعلقہ بینچز کو جن کے اندر یہ معاملات زیر غور تھے. یہ پھر اس کے بعد جب ایک پریکٹس آپ غلط کرتے ہیں تو پھر کئی پریکٹسز غلط ہوتی چلی جاتی ہیں. اب اگر وہی پریکٹس جو آپ نے عمران خان صاحب کے فیور کے لیے ہوئی اس میں ان کو فائدہ ہوا, اگر وہ خط کسی اور پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ سے آئے اس میں پھر اس کی تشریح اس طرح سے ہو کہ پہلی والی تشریح غلط تھی اور ان دونوں کا فائدہ کسی ایک صاحب کو ملتا ہو, اور پھر جو بھی پروونشل اسمبلی پنجاب میں الیکشنز ہوئے جس میں اتنی بلیٹنٹ وائلیشنز ہیں کہ سیکریسی ٹوٹل بریچ کر کے رکھتی ہے, تو ان حالات میں ہمارا یہ خیال ہے کہ یہ جو الیکشن ہے یہ کالعدم قرار دیا جائے گا. کورٹ کے سامنے معاملہ ہے, ہم نے اپنے دلائل رکھے ہیں, نوٹس ہو گئے ہیں, ایک آدھے دن کے اندر یہ معاملہ چلے. اب یہ جو فورن فنڈنگ کی بات ہے جو بھی عطا کر رہے تھے, دیکھیں یہ کل سے بحث کھول رہے ہیں ہمارے دوست جو تحریک انصاف میں ہیں کہ پروہیبٹڈ فنڈز اینڈ فورن فنڈز, تو یہ دیز آر پروہیبٹڈ فنڈز فرام فورن سورسز. یہ سمپل سی بات ہے, یہ کوئی لمبی راکٹ سائنس تو ہے نہیں. آپ یہ پروہیبٹڈ فنڈز ہیں جو آپ کے فورن سورسز سے ہیں, اب تو اسٹیبلشڈ ہو گیا کہ فورن نیشنلز تھے, ان کا آپ کے پاس آنا کیسے تھا. اور اب ایک اور سوال پیدا ہو, میں شوکت خانم کے ادارے کی عزت کرتا تھا کیونکہ وہ ایک اسٹیبلشڈ ادارہ تھا. آپ کی اس طرح کی صورتحال میں اب ہمیں یہ حق حاصل ہے کہ ہم کہیں, یعنی آپ نے جو ڈونیشنز اکٹھی کی تھیں وہ شوکت خانم کے نام پر تھیں اور ان کا استعمال جو ہے وہ آپ کے پولیٹیکل پرپسز پہ ہوا ہے, تو یہ ایک بہت بڑا انکوائری کمیشن ایک پروب ڈیمانڈ کرتا ہے جو کہ اربوں ڈالرز پر محیط ہے, اور یہ پبلک منی ہے. باقی لوگوں کے جو معاملات ہیں, وہ جو منی لانڈرنگ کے کیسز آپ نے قائم کیے, وہ بیسکلی ان کے اپنے بزنسز کے ہیں. کسی کی کوئی بڑی شوگر انڈسٹری ہے, کسی کی اور کاروبار ہیں, اور وہاں پہ بلینز آف روپیز کے بینکس کے بھی ان کے ساتھ لونز ہیں, انٹریکشنز ہیں. لیکن یہ ایک یونیک کیس ہے کہ آپ چندے کی مد میں پیسے لیں, یعنی پبلک منی لیں وہ اس پرپز کے لیے کہ آپ نے اس کو سوشل ویلفیئر یا میڈیکل پرپزز کے لیے لینا ہے, اور استعمال اس کو آپ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے کریں. اس سے بڑی تاریخی بے ایمانی میں نے آج تک سنی نہیں. تو اس پر تو آپ کو خود والنٹیئر کرنا چاہیے, اپنے ریکارڈز کو خود لے کر آنا چاہیے, رادر کہ آپ ان لوگوں کو جو آپ کے پروفیشنل ایکسپرٹس تھے, جو بعد میں آپ کے بزنس پارٹنرز اسٹیبلش ہوئے, جن کی آڈٹ رپورٹس کے ساتھ آپ کہتے تھے کہ شوکت خانم از اکاؤنٹڈ فار. شوکت خانم از ناٹ اکاؤنٹڈ فار. ٹائم اینڈ اگین اٹ ہیز بین پروون کہ جو اس کے ڈائریکٹرز تھے, جس میں آپ کی فیملی کے ممبرز تھے, آپ کی بہن تھیں, ان کے جو ایسٹس بار ایکیومولیٹ ہوئے, ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی اور نون پوزیشن نہیں تھی. تو ویئر ڈڈ دیٹ منی کم فرام؟ اب یہ اسٹیبلش ہو رہا ہے کہ یہ جو آپ کے فورن فنڈز تھے جو کہ پروہیبٹڈ تھے,
और फॉरेन सोर्सेज से आ रहे थे और वो आप उस वक्त इकट्ठे पॉलिटिकल पार्टी के नाम पे नहीं कर रहे थे, तब आप इकट्ठे, मैंने आपको बेशुमार दफ़ा चंदा दिए, तब आप, मैं उस वक्त स्कूल में था, आप मेरे स्कूल में, मैंने आपको चंदा दिया, जब मैं कॉलेज में पहुंचा तब भी आप चंदा मांगते थे, तब मैंने आपको चंदा दिया, जब मैं अपनी प्रोफेशनल लाइफ में आ गया एज एन एडवोकेट प्रैक्टिस करने लगा, आपके शौकत खानम को, क्योंकि हम समझते थे कि शायद ये एक नोबल कॉज है, लेकिन किसी एक शख्स को अपनी बुनियाद किसी एक नोबल कॉज पे बनाकर वहाँ पर जाना जहाँ पर ये पूरी इतनी बड़ी चीटिंग की बेस प्रोवाइड कर दी है, ये जो है ये एक सोशल फैब्रिक को भी बिल्कुल तोड़ के रख दी है। सो मेरा ये कहना है और मानना है कि जब आपके ऊपर इतना बड़ा इल्ज़ाम आ गया है तो आपका ये हक बनता है कि आप अपने आप को पेश करें स्क्रूटनी के लिए, आपको खुद सामने आना चाहिए, वॉलंटियर करना चाहिए, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये मेरी ख्वाहिश मेरे साथ ही जाएगी, आप जब तक जेल में नहीं डाले जाएंगे कुछ होगा नहीं। देखिए, वो सुना था कि सदका तमाम बलाएं खा जाती है, फितना खान सदका खा गया है, तो और कहता है इतनी सी मनी लॉन्ड्रिंग हुई है, तो इतनी सी मनी लॉन्ड्रिंग जो है वो 7 साल में इतनी सी नहीं निकली, वो निकली इतनी है, तो ये जवाब तो देखें, स्क्रूटनी कमेटी भी अपना कर चुकी, डिटेल डिलिब्रेशंस, इलेक्शन कमीशन भी कर चुका, अब इसका फैसला आना चाहिए। जी ना साहब, प्रोसेस का मुकम्मल तौर पर हिस्सा बन के उसकी जो वैलिडिटी है उसको टेस्टिफाई नहीं किया, क्या ये प्रॉपर डिसीजन था या आप समझते हैं ये प्रॉपर डिसीजन नहीं था? बहुत अच्छा सवाल है आपका। ड्यूरिंग द प्रोसीडिंग्स, जब ये इलेक्शन हो रहा था और निशानदही हुई कि बैलेट पेपर्स के ऊपर सीरियल नंबर दर्ज हैं, तो हमारे जो वकला मेंबरान हैं फ्लोर ऑफ द हाउस, उन्होंने 2 एप्लीकेशन जमा कराई। उन एप्लीकेशन में ये दर्ज था कि रीपोल कराया जाए। तो जहां तक रेमेडी की बात है, हम एक फोरम एग्जॉस्ट कर चुके हैं, वो रिटर्निंग अफसर का फोरम है। वो दरखास्तें हमने एनेक्स की हैं अपनी रिट पिटिशन के साथ, कि हमने फ्लोर ऑफ द हाउस भी ये बात रखी थी कि ये सीक्रेसी ऑफ बैलेट और सैंक्टिटी ऑफ बैलेट वायलेट हुई है, रीपोल करवाया जाए। दूसरी ऑप्शन ये थी कि हम बक्से उल्टा देते, वो हम करना नहीं चाहते थे। हमने अभी तक कोई गैर आईनी गैर कानूनी कदम नहीं उठाया। हम आज भी कोर्ट के सामने खड़े हैं, दरखास्त लेके खड़े हैं, और फ्लोर ऑफ द हाउस भी दरखास्त यही दी। बड़ा एक कर लें। सोशल मीडिया के जरिए वो होकर अपना बयानिया प्रमोट करता है और उसको मुआवजा दिल्ली इलेक्शन में मांगती है, आप अपनी सोशल मीडिया पे एज ए जवाब करते हैं? पहली बात तो ये है कि खान साहब को अभी मुकदमा बिल्ड नहीं हुआ था तो प्री अरेस्ट बेल उन्होंने करा ली माशाल्लाह। पेशावर में जाके छुपे रहे और लॉन्ग मार्च का पूरा अरसा सरकारी मिनरल वाटर की बोतलें सामने रख के, सरकारी गेस्ट हाउसेज में रह के उन्होंने वहां पे पनाह ली और वो अरेस्ट के डर से प्री अरेस्ट बेलें कराते फिर रहे हैं। पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि हमने जो फराह गोगी के खिलाफ केसेस रजिस्टर किए हैं, वो सोने के अंडे देने वाली मुर्गी वो फरार क्यों हुई, और खान साहब की नो कॉन्फिडेंस वोट से एक दिन पहले फरार क्यों हुई, खान साहब उसको वापस लाने में क्यों रिलक्टेंट हैं, क्यों हेजिटेंट हैं। देखिए, जिस दिन फराह गोगी और एहसन जमील गुजर वापस आ गए, अरबों रुपए की बेनामी प्रॉपर्टी खान साहब के नाम निकलनी है, और उनको भी पता है खान साहब को कि ये 1 घंटा फराह गोगी और उसका खामन जेल में नहीं गुजार सकते, इसलिए उन्होंने उनको बाहर फरार करवाया है, क्योंकि वो बहुत सारे राज हैं फराह गोगी और एहसन जमील गुजर के पास जो अरबों रुपए लूटे गए हैं इस कौम के। तो खान साहब जिस दिन वो वापस उनको ले आए, आज भी ले आए अगर सच्चे हैं तो, अगर आपने आपको सच्चा मानते हैं तो आज वापस ले आए, देख लेते हैं, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। दूसरा, देखिए, सोशल मीडिया कोई ऑन ऑफ का बटन नहीं है कि एक दिन ऑन किया एक दिन ऑफ कर दिया। सोशल मीडिया एक हकीकत है, हमारी भी प्रेजेंस है, उनकी भी प्रेजेंस है। इवेंट टू इवेंट जब आपको ऑन ग्राउंड कामयाबी मिलती है तो आपका सोशल मीडिया लिफ्ट होता है। खुदा ना खास्ता नाकामी का सामना करना पड़े तो वो मोराल लो होता है। तो ये इवेंट टू इवेंट है। हम ये समझते हैं कि हमारी सोशल मीडिया टीम ने भी बड़ा अच्छा काम किया है, मगर हम किसी की माँ बहन तक नहीं जाते, हम किसी सहाफी को लिफाफा जर्नलिस्ट नहीं कहते, हम किसी को गंदी और गलीज गालियां नहीं बकते, हम बगैर तहकीक के इल्जाम नहीं लगाते। ये हमारी नाकामी है, इसको तस्लीम भी करते हैं, और अल्लाह ताला ने जिंदगी दी तो ये गलती बार बार करते रहेंगे। बहुत शुक्रिया।